अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू डॉगकास्ट। और मैं इस पॉडकास्ट के लिए बड़ी शिद्दत से इंतज़ार भी करी थी और दुआ भी करी थी कि जल्दी जल्दी मेरी मुलाकात इस शख्सियत से हो जाए, इनसे मुलाकात हो जाए। और जब मुझे पता चला टाइम करीब आया तो थोड़ा सा ना मेरी ब्लड प्रेशर हाई होना शुरू हो गया, पल्पिटेशन शुरू होगी कि यार मतलब एक ज़बरदस्त सा पॉडकास्ट करना है और एक ऐसे तजर्बाकार शख्सियत से मैंने गुफ्तगू करनी है जो कि एक्सपर्ट हैं, सियासी और समाजी शख्सियत भी हैं। इसके अलावा जनाब इनका जो बेबाक अंदाज़ है ना बात करने का, वो इनको मुनफरिद करता है। और आई विश कि जो हम बिहाइंड द सीन बिफोर द पॉडकास्ट बातें कर रहे थे वो रिकॉर्ड होती तो क्या बात थी। वेलकम करना चाहूँगी जी। और आप लोगों ने भी फरमाइश की थी कि हम जिन शख्सियात को बुलाना चाहें उनमें टॉप ऑफ द लिस्ट फैजुल हसन चौहान साहब का नाम था। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह पाक ठीक ठाक हैं? अल्लाह पाक। बहुत शुक्रिया कि आप आए, आपने टाइम निकाला और आपके पास एक लंबी लिस्ट है पॉडकास्ट करने वालों की। अभी आपने उनको भी हैंडल करना है, लेकिन आपने सबसे पहले डॉगकास्ट में तशरीफ लेकर आए, बहुत अच्छा लगा। आपके बारे में कहा जाता है कि नडर तो हैं ही हैं, बेबाक भी हैं। बात करने के बाद सोचते हैं कि मैंने क्या बात की है। ये सही है? नहीं, मैं मुसलमान हूँ, मैं कोई सिख नहीं है। जरा गल करो तो बात सोचे, ठीक है। मैं बात करने से पहले वो कहते हैं थिंक बिफोर यू स्पीक, Yes. करते हैं। लेकिन मेरी मजबूरी ये है कि मेरी ज़बान, मेरा दिमाग और मेरा दिल वो एक जगह पे होते हैं ठीक। बात करते हुए। ठीक मुनाफकत नहीं होती मुझसे। जब मैं पहली दफ़ा MPA बना ना 2002 में, जी। तो मेरे पे अमेरिकन एम्बेसी ने अच्छा खासा वर्क किया, जिससे वो तमाम नए पॉलिटिशियन, ब्यूरोक्रेट्स, जजेस और फ़ौज के अफराद भी और बाकी मुख्तलिफ शोबों के जो कहते हैं ना कि हायर ऑफिशियल की रैंक पे आते हैं। तो मैं नया नया MPA बना, यंग सा था, 32 ईयर ओल्ड। तो मेरे ऊपर ना एक पॉलिटिकल इनका सेक्रेटरी था, अपार सिद्धू, उसको डिप्यूट किया गया कि ज़रा इसको चेक करिए बंदा अच्छा। कौन है। मैं 6 महीने इस प्रोसेस से गुजरा। उससे मेरी कुछ 6-7 मीटिंग सरीना में और PC में। तो मैंने ना बड़ा दबंग तरीके से, हालांकि इंग्लिश मेरी बस स्पोकन इंग्लिश बस इंज ही है, साबर शाकर तो भी बैठ गई है ना। लेकिन मैंने कुछ सीधी बदरी करके ना उसके साथ मीटिंग हुई, ताज़ा 9/11 और इराक वॉर, अफगान वॉर। मैंने सही टिका के इनकी क्लासें ली है ना। अच्छा। तो मुझे एक दिन वो कहता है, मिस्टर चौहान, अच्छा उसको उर्दू बोली आती थी। अच्छा। 25 साल उसकी पोस्टिंग थी अपार सिद्धू की, है ना। ठीक। पॉलिटिकल एम्बेसडर था उनका। मिस्टर चौहान, यू आर वेरी बोल्ड। व्हाई? मैं कहा, मिस्टर अपार सिद्धू, आई एम कंपेल्ड फ्रॉम माय ब्लड। मैं अपने खून से मजबूर हूँ। तो कहते यार आप बड़े हमारे सामने बैठ के अमेरिकन को जनाब रगेद के रख देते हैं हमारी पॉलिसियों को। तो उधर से मुझे वो आपके सवाल पे याद आ गया। मैं बेसिकली ना, मैं आधा सियासतदान हूँ, आधा नहीं। हाँ। सियासतदान ते खबी दिखा के सजी मार दे, या सजी दिखा के खबी मार दे। मैं जो 3 चीजें ना मेरी, ये और ये, वो आइडेंटिकल होती हैं जब भी मैं कहता हूँ। अच्छा, इन्होंने एक शर्त रखी थी कि मैं पॉडकास्ट पे जरूर आऊंगा, लेकिन जब मैं बात कर रहा हूँ तो बोलना नहीं बीच में। मैं बड़ी कोशिश कर रही हूँ कि मैं उस पर कायम रहूँ, हालांकि बातें ऐसे बीच पे निकल रही हैं। देखो, इंटरव्यू होते मेरी सारी जिंदगी पॉलिटिक्स में, और तकरीबन 30 साल एज अ मीडिया पर्सन हो गया, वज़ीर इत्तलात रहा हूँ, सारी जन इत्तलात की मीडिया की जिम्मेदारियां निभाई है। इंटरव्यू के जो एथिक्स हैं, डेकोरम है, उसमें यह है कि सवाल जो मर्जी पूछो, जितना मर्जी सख्त पूछो, लेकिन जवाब आपने 2 मिनट का राइट होता है जिसका आप इंटरव्यू ले रहे हैं कि वो जवाब दे। इधर तो अजीब ही कुतकलेश शुरू हुआ है। तो आप जाते हैं? सुने ना। अच्छा, सॉरी। यहाँ हर बंदा वो समझता है मैं अच्छा जनाब मीडिया पर्सन हूँ कि मैं इरिटेट कर दूंगा जनाब जिससे इंटरव्यू ले रहा हूँ, उसको तंग करूंगा। अच्छा, तंग तुम अपने तजर्बे की बुनियाद पे करो। तुम्हारे पास तजर्बा हो, हिस्ट्री हो, तारीख हो, सियासत की हिस्ट्री हो, नॉलेज हो, हमारे टिप्स पे पूरे 40-50 साल की पॉलिटिक्स हो। वो नहीं होता। पंगे करना, सवाल पूछा, अगला जवाब देने लगा, फिर बीच में आ गया 10 सेकंड बाद वो जवाब देने लगा, फिर 5 सेकंड बाद फिर जनाब वो अगला इरिटेट हो गया, तुम्हारी जनाब क्लास लेगा, वो उसको वायरल कर दोगे। ये नहीं, ये वायरल होने के लिए करते हैं ना। डर्टी पॉलिटिक्स है। हाँ। ये मीडिया, डर्टी मीडिया भी है, डर्टी पॉलिटिक्स। तो जो डर्टी मीडिया के लोग हैं वो भी तो मतलब सियासत कर रहे हैं ना। सवाल पूछे, सख्त से सख्त पूछे। जब आपको उसको बंदा आया ना, पॉलिटिशियन आया, ब्यूरोक्रेट आया, रिटायर्ड आर्मी मैन आया, जज आया, कोई आया, आप उसकी हिस्ट्री की आपके पास पूरी तैयारी होनी चाहिए।
اس کے فیصلے، اس کی ہسٹری، اس کا سیاست، اس کی معاشرت، اس کا تمدن، اس کے اوپر آپ سوال پوچھیں سخت ترین، پھر اس کو حق ہے کہ وہ بتائے کہ یار یہ سچ ہے جھوٹ. ہاں سر کین آئی اسپیک؟ اچھا میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اب تو مطلب لوگ ذاتیات پہ اتر آتے ہیں نا، ایون جو ٹی وی اینکرز بھی ہیں فوراً جی آپ کی پرسنل لائف کے اوپر آ جائیں گے اور وہ اس چیز سے ہٹ جائیں گے. خاص طور پہ ایک خاص پارٹی جو ہے نا پولیٹیکل پارٹی، ان کا کام ہی یہی ہے نا، ان کے پاس جواب کوئی نہیں ہوتا، وہ ذاتیات پہ اتر آتے ہیں. یہ دیکھو وہ جو ان کا آپ نے وہ نقدہ کوکا کی تحریک کا کہا ہے نا ان کا وہ حکیم لقمان کا ایک اور ہے نا، شک کا کوئی علاج نہیں ہے. ہاں تو ان نقدہ کوکا والوں کا بھی کوئی علاج نہیں ہے. ہاں علاج میرے جیسے چند لوگ ہیں جو صبح دوپہر شام ان کو ٹیکے لگاتے رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ، ون مین آرمی بن کے، لیکن سدھرنے والا حساب کوئی نہیں ہے. اچھا 9 مئی کے بعد سیاست چینج ہو گئی ہے؟ یا دیکھو 9 مئی کے بعد نا 9 دولتی ہے، 9 سیاستی ہے اور 9 صحافی ہے، وہ آ چکے ہیں. وہ کون ہے؟ جو گالی دے گا اس کو جناب فرنٹ فٹ پہ جناب مقام ملا ہوا ہے نقدہ کوکا کی تحریک میں. جو ججوں کو گالی دے گا وہ ان کا ہیرو بنا ہوا ہے، جو مخالفین کو گالی دے گا وہ ان کا لیڈر بنا ہوا ہے، جو ریاست کو گالی دے گا وہ ان کا ایم این اے ایم پی سینٹر بنا ہوا ہے. اب وہ ہے ہمارا جو دور ہم نے جو گزارا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی گزاریں گے. ہم پولیٹیکل ورکر ہیں، ہم نے طنز بھی کرنا ہے، تضحیق بھی کرنی ہے، ہم نے ٹاٹ بھی کرنا ہے، ہم نے دشنام بھی کرنا ہے، ہم نے لان تان بھی کرنا ہے، ہم نے استہزاء بھی اگر کرنا ہے تو بڑے طریقے سے. صحیح ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں اب دیکھنا ہم ٹویٹ کریں گے، اس میں ہم چلو سنائیں گے بھی. سیاست نام ہی یہی ہے، ایک دوسرے کو کرنا جناب کرٹیسائز کرنا، کنڈیم کرنا، ریپروچ کرنا اور ریگریٹ کرنا، یہ سیاست یہی ہے. صحیح ہے. لیکن یہ تو نہیں نا کہ آپ کے اوپر اب میں بانی تحریک انصاف کے اوپر کوئی ایک الزام لگاتا ہوں، ٹھیک ہے، فلاں فلاں فلاں، تم اس کا جواب دو. تم کو تیری ماں نو تیری بہن جناب بالکل جناب وہ تیار شدہ جناب کمنٹس رکھے ہوئے ہیں ایسے ہی، اور وہ جناب ہر بندے کے اوپر لگا دو ووٹ اکاؤنٹس کے ذریعے سے. ایسے ہی ان کے لوگ تیار بیٹھے ہوتے ہیں، تیار. میں اور شکار مل جائے ان کو بس. آج میں بتاتا ہوں، نسیم شاہ والا یاد ہے آپ کو؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. میں پریس کانفرنس کے اندر جناب یہ جون جولائی 2023 میں بتا چکا ہوں جی. اجیت دیول نیٹ ورک اور اسرائیلی موساد کا ایک پراپر نیٹ ورک ہے. جبران الیاس امریکن نیشنلٹی ہولڈر ہے، سٹیزن ہے، امریکن سی آئی اے میں وہ پراپر جاب کر رہا ہے. انتہائی ایک مکروہ جناب عقیدے کے گروہ سے اس کا تعلق ہے. اچھا ٹھیک ہے نا جی. وہ ان کا ہیڈ ہے. ٹھیک ہے، شکاگو میں ان کا آفس ہے، ہیڈ آفس ہے. ٹھیک. تحریک انصاف کے جناب آپ کی سوشل میڈیا کا امریکہ سے آزادی دلانے چلے شکاگو میں بیٹھ کے، امریکن سی آئی اے دے پراپر جناب اہلکار وہ پاکستان کی عوام کو. سلسلہ یہ ہے کہ انڈین را فرنٹ فٹ پہ ہے. ٹھیک ہے. انڈین را نے اجیت دیول نیٹ ورک ایک بنایا ہوا ہے جو ہر اس شخص کو وائے جبران الیاس، وائے سوشل میڈیا نیٹ ورک تحریک انصاف کا، جو پاکستان کی ریاست کو گالی دے گا، جو پاک فوج کو گالی دے گا، جو پاکستان کے جغرافیے کے خلاف، نظریے کے خلاف اور پاکستان کی ریاست کے خلاف بولے گا، انہوں نے آرٹیفیشل ووٹ اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں. ایسا ہی ہے اجیت دیول نے، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں. ووٹ اکاؤنٹ کیا ہوتا ہے کہ ایک اکاؤنٹ کے ساتھ 5,000 3,000 2,000 1,000 10,000 وہ آرٹیفیشل اکاؤنٹس بنے ہوتے ہیں. سپوز آپ کا ایکس اکاؤنٹ ہے، ٹھیک ہے، ایکس اکاؤنٹ کا جو ووٹ اکاؤنٹ ہوگا نا اس کے ساتھ سپوز 5,000 آپ کے اکاؤنٹس جعلی بنے ہوئے ہیں. ٹھیک. ان میں ایک سافٹ ویئر، میں سافٹ ویئر انجینئر ہوں خود. اچھا ٹھیک ہے، میڈیا پرسن ہوں، میں ان ساری چیزوں کو جانتا ہوں، سمجھتا ہوں. اس 5,000 کا جو ایک ووٹ اکاؤنٹ ہوگا اس کے نیچے سافٹ ویئر بنا دیا جائے گا کہ ان 5,000 بندوں نے جب آپ کا کوئی بھی ایکس اکاؤنٹ پہ پوسٹ چڑھے گی اینٹی فوج، پاک فوج، اینٹی پاک فوج، ٹھیک ٹھیک، پرو بانی تحریک انصاف، اچھا قیادی نمبر 420، ٹھیک ہے جی، ٹھپ کر کے جناب انہوں نے اس کو لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے اور ری ٹویٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ سافٹ ویئر بنا ہوا ہے. اچھا پھر اس سافٹ ویئر کے اندر ان 5,000 کو نیچے کمنٹس بھی
बने बनाए पड़े हुए हैं। Automatically generate नहीं हो नहीं जाते हैं। नहीं, अच्छा। ऑटोमेटिक बने बनाए पड़े हुए हैं। अच्छा सही। अब वो एक वोट अकाउंट फयाज चौहान ने एंटी बानी तहरीक इंसाफ, एंटी तहरीक इंसाफ जनाब ट्वीट किया, वो 5,000 ठक करके ऑटोमेटिक बगैर किसी के प्रेस किए वो उसको पंजाबी के अंदर चिमड़ जाएंगे। अच्छा ठीक है सही जी। सही। नीचे गालियां ऑटोमेटिक जनाब तौबा, बनी बनाई हाँ। कमेंट्स हम्म वो आ जाएंगे। ऐसा ही। अच्छा, जो एंटी पाकिस्तान बोलेगा, एंटी पाक फौज बोलेगा, उनको 5,000, 10,000, 2,000, 1,000 ठका ठक अगले 3 घंटों में जनाब आपका 400, 500, 600, 800 के गंद घोला है। ये जो आपको गीले तितर का, गंजे तितर का, सूखे तितर का, टक्कर के लोगों का, ये जितने यूट्यूबर्स है ना, इनके जो आपको व्यूज नजर आते हैं ना, व्यूज, ये वो वोट अकाउंट्स होते हैं। अच्छा। फिर उसके सिले में इनको डॉलर्स मिल जाते हैं। ये क्या है, अब आप सुनिएगा, आपके नाजरीन के लिए भी। एक वक्त था कि साम्राज्य मुसलमान मुल्कों के अंदर मीर जाफर, मीर सादक, इब्ने अलकमी और इस तरह के गद्दार पैदा करता था। ठीक। अबू दाऊद गरनाता का। अब उन्होंने स्ट्रेटजी चेंज की। उन्होंने कहा यार, हम जो फौज में से, अदलिया में से, ब्यूरोक्रेसी में से, सियासतदानों में से जो एम फजूल का जाके मेहनत करके गद्दार पैदा करें, उन्होंने कहा जी इंसान की साइकी है वो पैसे पे मरता है। उन्होंने कहा गद्दारों की एक लंबी फहरिस्त तैयार करो और वो ऐसी फहरिस्त हो कि गद्दारों को महसूस भी ना हो कि हम गद्दार है, उल्टा वो अपने आप को बहुत बड़ा मुहिब्बे वतन भी जो समझ रहे हैं साथ। बिल्कुल बिल्कुल। उन्होंने ये मॉनिटाइजेशन पिछले 8-9 सालों में, 10 सालों में पाकिस्तान में लाए, पूरी दुनिया के मुसलमान मालिक में लेके आए, खुसूसन पाकिस्तान में। और ये अजीत देओल नेटवर्क और मोसादी नेटवर्क इसको लगा दिया। अब सारे के सारे एंटी फौज और एंटी पाकिस्तान बोलने लगे हुए हैं। झूठ का और फेक प्रोपेगेंडे का कारोबार हो रहा है। ऐसा ही। और वो जनाब खरपति बनते जा रहे हैं। किधर टूटे घरों में जनाब वो रहते थे। इमरान रियाज ही नाम है ना? हाँ, हाँ। हाँ। तो उनके बारे में बताया ये था। सारी कहानी है। अच्छा, मुल्क से बाहर बैठ के, मुल्क के लिए कहते निकलो बाहर, निकलो बाहर, खुद वो मुल्क से बाहर बैठे हैं, चाहे वो उसको शहबाज छोड़े, भी हो। और जिस कैदी नंबर 420 के पीछे ये सारे हुए हैं उसकी सुन लें। जमान पार्क से साहब बहादुर निकलते थे जी। बाल्टी जनाब हाँ। पकड़ी होती थी। इनके मुहाफिजीन ने बाल्टी सर पे रखने से पहले वो पहले स्पीच करता था, मेरे पाकिस्तानियों डरना नहीं है, घबराना नहीं है, घरों से बाहर निकलो। साथ ही कहता था टोपी पिलाओ, टोपी पहना के जब वो दुल्हना नहीं रुखसती होती, हाँ जी। इस तरह जनाब इसकी रुखसती होती थी, टोपी सर पे, क्या क्या वो गाना है, वो गोरे रंग थे दुपट्टियां दी छा करके, मैनू ले जा तो निकी जी हाँ करके, इसका वो वाला माहौल बना होता था। और जनाब बड़ा आहिस्ता आहिस्ता को गोली ना मार दे सर पे कोई, जनाब बाल्टी लगा के खुद तुम बुज़दिल, ऐसा ही है, दूसरों की मौत के खौफ में मुब्तला और लोगों को तुम दर्द देते हो। एग्जैक्टली इसी तरह इसके यूट्यूबर है, ऐसा ही है, भाई भाग के बैठे हुए हैं। इधर कहते थे टक्कर के लोग हैं, जिंदगी में कभी मुल्क नहीं छोड़ेंगे। ऐसा ही। जब उल्लू के पट्टों को जब पता चला कि उन डंडा चढ़ने लगा है, तो कोई डोंकी बन के, तो कोई मोंकी बन के, पिचन के बूता तो पैरट तोता डोंकी नहीं तो उसको क्या बोला था? करके, हाँ उसको कहते हैं मैं हिजरत करके पहुंचा, हिजरत है। अच्छा, मुझे चौहान साहब समझ नहीं आती, इनकी अपनी टर्मिनोलॉजीज हैं, इनकी अपनी सोच है, और इनके फॉलोअर्स को समझ नहीं आती कि क्या ये बकवास कर रहे हैं। सर फॉलोअर्स ये है ना जो मैंने पूरी कहानी सुनाई है यार, किसके पास फुर्सत है इन उल्लू के पट्टों को सुने। इंडिया के साथ जंग हो तो ये इंडियंस बन जाते हैं, अफगानिस्तान के साथ जंग हो तो ये अफगानी बन जाते हैं, इजराइल के साथ जंग हो इजरायली बन जाते हैं, अमेरिका के साथ जंग हो अमेरिका ही बन जाते हैं। ये खोती की वो नस्ल है जाना कि ये कभी सुधर नहीं सकती। तो कोई हल नहीं है इसका? हल कैसे हो जब पीछे अजीत देओल और इजरायली मोसाद, इन दोनों का क्या एजेंडा है? इंडिया और इजराइल का क्या एजेंडा है? पाकिस्तान को तोड़ना है। हाँ, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। ये इन्होंने एक बंदा तैयार किया, हमें भी बाद में पता चला, 4 साल पहले था, पता लग गई थी असल औकात की थी। आप बड़े क्लोज रहे इमरान खान के। नहीं, हमने तो नहीं देखा, हमने तो 4 साल जब इसको इक़्तिदार से उतारा है तो पता चला वो ये तो अनीदा जना कोई बिला तो पीटीआई की तो नहीं हो। ये तो ज्यादा ही नरगिसियत का शिकार है, चूड़ों वाली आकड़। किस बात की है? किस बात की आकड़? मैं एक लफ्ज यूज करता हूँ, एक मुहावरा है सारी पंजाबी च, चूड़े वाली आकड़। इसको कहते हैं फालतू की आकड़। वो यार तू वखरा है कि जिसको इक़्तिदार से उतारा है। रिदा साहिबा, मेरी तो सारी जिंदगी सियासत में गुजरी है यार। नवाज शरीफ साहब 3 दफा उतरे, बेनजीर भुट्टो साहिबा 2 दफा उतरी, यूसुफ गिलानी उतरे, ज़फरुल्लाह जमाली उतरे, हाँ सारे उतरे। बिल्कुल।
انہوں میں سے کسی نے اتنی انی ڈالی اور تجھے نہیں. اچھا ان میں سے کچھ لوگوں کو تو بھیجا اتارا. یوسف رضا گیلانی صاحب کو آدھے منٹ کی سزا دے کے جوڈیشری نے اتار دیا. نواز شریف صاحب کو پتر تو جناب تنخواہ نہیں لیتی جناب اس کو اتار دیا. یار کسی کے دل میں اتنا ساڑ نہیں آیا جتنا اس قیدی نمبر 420 کے. لیکن اس کو تو اقتدار چاہیے ہی نہیں ہے, یہ تو ایسے ہی مطلب ملک کی خاطر آپ کو پتہ نا یہ سارا یہ کر رہے ہیں نا, یہ وہ اینیویز یہ سیاست ہے, یہ ہم اس میں ہر طرح کے پہلو کو لے کر آنے کی سامنے کوشش کریں گے. اچھا ابھی آپ, میرا نہیں خیال کہ پاکستانی کسی سیاسی جماعت سے آپ کا تعلق نہ رہا ہو, اختلافات کی وجہ چھوڑیں اختلافات کیا رہے گا آپ کے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں ہوں سیاسی کارکن, جی سیاسی کارٹون نہیں ہوں. ہم سیاسی کارکن رہنا چاہتے ہیں. 17 سال تحریک انصاف میں ماریں کھائیں, پرچے جھیلے, اور اس جگہ پہ تتے پہ پاؤں رکھا جہاں پہ بانی تحریک انصاف خود نہیں رکھ سکتا تھا, اور وہ فیاض چوہان کو بھیجتا تھا میڈیا سے لے کے ہر جگہ پہ کہ فیاض چوہان آئے. آگے بھی 17 سال اور ہم کر لیتے ہیں, لیکن یار جب تم اپنے ملک اور اپنے مذہب کو رگیدنا شروع کر دو. اس نقد کوکا کی تحریک میں رضا صاحبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بےغیرتی ہوئی. جی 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 جی. فیصل جاوید نے اس بچے کو سامنے بٹھایا 10 سال کے, اس سے اسپیشل سوال پوچھوایا. کیا سوال تھا؟ نعوذ باللہ, معاذ اللہ, معاذ اللہ, معاذ اللہ. انکل دنیا میں 2 ہی خوش قسمت والدین ہیں. یار اگر یہ نان انٹینشنلی ہوتا, نان پرپزلی ہوتا, نان ولنگلی ہوتا, کیا بنتا تھا؟ وہ فوراً اس بچے سے لیتا عمران بانی تحریک انصاف, کہتا بیٹا آپ میری محبت میں یہ بات تو کہہ گئے ہیں لیکن آپ نے غلط کہی ہے. میرا تو اور میرے والدین کا تو کوئی دور دور تک جناب ان کی جوتوں کی خاک کے برابر نہیں. یہ بنتا تھا. یہ جناب لاجا منہ لے کے نا چڑھا ہو کے جیسے بڑی سچی بات. کفر ہے, کفر. یہ ایسا ہی ہے یار. صحابہ کرام کی تم نے, بالکل, اہل بیت کی تم نے, بالکل, حج کی تم نے, عمرے کی تم نے, وہاں جا کے جو گند مچایا تھا, اور پھر وہ گند. اچھا سنیں, پھر ایک ویڈیو ہے وہ عورت بالکل کندھے سے کندھا مل رہا ہے دونوں کا, عمران خان کے ساتھ کنٹینر پہ, نعوذ باللہ, معاذ اللہ, معاذ اللہ. یہ اللہ کا پیغمبر ہے. توبہ. کیا بنتا تھا یار؟ تو لمبا چوڑا دور تو نہیں تھی, تو ادھر ہی اس سے موبائل وہ لیتا ہے مائک, تو کہتا ہے یار یہ عورت جو ہے نا فرتے جذبات میں تھوڑا سا پھسل گئی, الفاظ کا چناؤ غلط کیا, اور پھر کوئی غلط بات کی ہے, ایسی کوئی بات نہیں. صحیح. یہ اکڑ کے بیٹھا ہوا ہے, کھڑا ہے, نہیں روکتے. پھر یار کس چیز. اچھا عمرے کی بے حرمتی, حج کی بے حرمتی, مسجد نبوی کی بے حرمتی, خانہ کعبہ کی بے حرمتی, انبیاء علیہ السلام کی بے حرمتی, اولیاء کی بے حرمتی, اللہ پاک کی بے حرمتی. ایسا ہی. وہ گدھا صدر جناب الوی, اللہ اس کو ہدایت دے, وہ کہتا ہے نعوذ باللہ, معاذ اللہ, تمام انبیاء کرام سے زیادہ پاپولرٹی ہے اس کی. لیکن ایسوں کو نشے میں بولتے تھے. یار میں ایمان بچاؤں کہ ان گدھوں کے پیچھے جناب میں ہنہراتا پھروں, میں تو نہیں پھر سکتا. میرے والدین کی تربیت اور میری فطرت. ایسا ہی. دوسری چیز, پھر تم یار پاکستان اور افواج پاکستان کے خلاف جن کی وجہ سے یہ ملک قائم ہے. صحیح بات ہے. شہدائے افواج پاکستان جن کی وجہ سے یہ ملک قائم ہے. ہاں میرا بیٹا افواج پاکستان, میرا بھائی, میرے کزن, میرے بھانجے, آپ کے رشتہ دار, آپ کے عزیز, کیمرہ مین کے رشتہ دار عزیز, جن کی وجہ سے آج ہم سکھ کے ساتھ یہاں پر بیٹھ کے پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے. یار تم نے ان کے خلاف نفرت, پری پلانڈ, انڈیا اور اسرائیل اور پیچھے عالمی طاقتیں, یار یہ کم از کم ہم سے نہیں ہوتا. تو ہم نے کہا یار نہیں بھائی جان, اب یہ رستہ. تو آپ بھی یوٹیوبر بن جاتے نا, اربوں روپے کما رہے ہوتے, کیا مسئلہ تھا؟ غیرت ہے بڑی چیز, جہاں تردوں میں پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. ٹھیک ہے, واہ واہ واہ. ہاں ایسے ہی. اور میں تو اکثر کہتا ہوں کہ میرا بلڈ گروپ ہے P+, پاکستان پلس. اچھا چلیے جی, قائم و دائم رہے. ٹھیک ہے نا. پاکستان سے کم یا نا غداری. اور پھر میں 2 چیزوں پہ بڑا سینسٹیو ہوں. میں اتنا نہ کوئی بدعات نہ کوئی معاملات, انتہائی گناہ گار ہوں, لیکن 2 چیزوں پہ, ایک ناموس رسالت اور ایک ختم نبوت. جی بالکل. ان دونوں پہ میں نے دیکھا کہ بانی تحریک انصاف خود بھی اور اس کے ساتھ پوری ٹیم 80% مرزائی ہیں. اچھا, یہ بہت بڑی بات آپ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. 80% اس کی ٹیم کے اندر لوگ مرزائی ہیں.
Confirmed? میں بتا رہا ہوں, چھوڑیں. اور ساری تحریک مرزائیوں کی ہے, یہ پوری تحریک مرزائیوں کی ہے. اس کا لیش بیک آئے گا آپ کے اوپر. اور سر آپ اس کو چھوڑ دیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں جتنے ختم نبوت کے منکر ہیں سارے کے سارے اوورسیز پاکستان میں رہتے ہوں یا ادھر ہوں, 100% پراپر اپنے ہیڈ کوارٹر کی ہدایت کے اوپر اس کے ساتھ ہے. صحیح. اور جتنے بڑے بڑے آپ کو یوٹیوبرز نظر آئیں گے, وجاہت اس خان سے لے کے, میں نام نہیں لوں گا, سارے کے سارے اس گروہ سے ہیں. او بھائی, یہ یہودیوں کے ساتھ مل کے یہ پاکستان توڑنے کے لیے یہ پوری کی پوری تحریک ہے. یہ پاکستان کی عوام کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. اب آپ مجھے بتائیں, اسرائیل کی ابھی تک مذمت نہیں کی, بالکل بھی نہیں کی. پچھلے سال ایران پہ حملہ ہوا, یہ امت مسلمہ کا وکھرا لیڈر ہے, ایک لفظ نہیں بولا. اور اب 1.25 مہینہ ہو گیا ہے ایران مسلمان ملک زمین بوس ہو چکا ہے. نہیں بولے, ظلم, جبر, استحصال, بربریت, سوری, اور یہ ساری چیزیں. اس کے باوجود ابھی تک ایک لفظ صاحب بہادر نہیں بولے. صحیح. ایک لفظ. کیوں؟ پیچھے سے جن کا اثاثہ ہے, جن کی جناب مین پپٹس ہیں, انہوں نے پابندی لگائی ہوئی ہے. جبران الیاس نے علیمہ باجی کے ذریعے سے میسج دے دیا. علیمہ باجی کی طرف ذرا آئے نا اس کے بعد. میں وہی بتا رہا ہوں نا, یہ ساری علیمہ باجی اور جبران الیاس نیٹ ورک ہے, انہوں نے سمجھا دیا خدا کا واسطہ اسرائیل اور یہودیوں کے خلاف مت بولنا. جو ہمیں اس وقت سپورٹ مل رہی ہے وہ بھی جائے گی, وہ بھی جائے گی. قاسم جو بول کر آئے انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جا کے, قاسم گولڈ سمتھ, تو آپ دیکھ لینا کیا کوئی پاکستانی کر سکتا ہے. پہلی بات, اور اس کے ساتھ کون کون نہیں ہے, پاکستانی نہیں ہے, وہ پاکستانی نہیں ہے, اس کی تو نیشنلٹی بھی نہیں ہے پاکستانی. اس کو تو غدار بھی نہیں کہہ سکتا. غدار تو اس کو کون ہے کہ جس کی نیشنلٹی پاکستان کی ہو, پاکستان کے خلاف بولا ہے. ان کو کیا جاتا ہے, ان کا سوچنے والی بات ہے چوہان صاحب کی جو ان کی ایکس وائف ہے جمائمہ, وہ اب تک سپورٹ کیوں کر رہی ہے؟ کیوں ایکس وائف اتنا کرے گی؟ ہاں سر, جس میں نے بتایا نا, یہودیوں کا ختم نبوت کے منکروں کے گروہ کا یہ نیٹ ورک ہے, اور انڈین را اور اسرائیل اور عالمی طاقتوں کی ڈیپ سٹیٹس, یہ اس وقت اس پوری نقدہ کوکا کی تحریک اور قیدی نمبر 420 کو چلا رہی ہیں. تو میرے خیال سے حکومت کو خان صاحب کے تینوں بچوں کو آنے دینا چاہیے. ہاں, تینوں کو, ٹیرن خان کو بھی. بھائی حکومت تو نہیں روک رہی, وہ تو کہہ رہے ویزا ہی نہیں دے رہے. وہ ویزا میں ان کی کہا جائے نا, انہاں انی دیر پوچھو ویزا کتوں لگے, وہ پاکستانی نہیں ہے, وہ پاکستانی نہیں ہے. ٹیلی فون پہ گفتگو ہوئی عید پہ, بانی تحریک صاحب نے قاسم گولڈ سمتھ کو اسپیشل انسٹرکشن دی کہ زلفی بخاری کے ساتھ مل کے تو نے یہ کرنا ہے. اگلے دن ہی اگلے نے جنیوا میں جناب سارے یورپی یونین کے لوگ بلا کے پاکستان کے خلاف بھونک دیا کہ جی ایس پی پلس جناب اسٹیٹس ختم کرو. 25 لاکھ پاکستانی جی ایس پی اسٹیٹس کے ساتھ تعلق ہے. پاکستان کی 12 ارب ڈالر کی جناب آپ کی ایکسپورٹ جو ہے نا جی ایس پی پلس سے متعلقہ ہے. ان الو کے پٹھوں نے جناب وہاں پر اس کو اٹیک کیا بانی تحریک انصاف قیدی نمبر 420 کی خصوصی ہدایت کے اوپر. ورنہ اس گدے کو کیا پتا جناب قاسم گولڈ سمتھ کو, اس کو پب خانوں کا پتہ ہے, اس کو شراب خانوں کا پتہ ہے, اس کو اپنی اماں کے ساتھ اور اپنی جائز ناجائز بہن بھائیوں کے ساتھ جناب گھومنے پھرنے کا پتہ, اس کا کی پتہ. اس کو سمجھایا باپ نے. اس کے ساتھ جو 2 لوگ تھے, جو ایک عارف اجاکیہ تھا, جی, اور ایک آپ کا جناب بلوچ تھا ڈاکٹر, پاکستان کے خلاف ہر پلیٹ فارم پہ دونوں انڈیا کا جھنڈا پہن کے اوپنلی پاکستان توڑنے کی بات کرتے ہیں. بالکل. تو یہ چیزیں پی ٹی آئی والوں کو نظر کیوں نہیں آتا؟ بس اسی طرح ہی ہے. اور یہ صرف پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, عوام کی کوئی دلچسپی نہیں ہے. ایسا ہی عوام کو سب سمجھ آ چکا ہے. یہ جو آپ کو ان کی سوشل میڈیا پوسٹ کے نیچے جتنی ویو شپ ہے وہ میں نے آج آپ کو سمجھا دیا. مجھے یہ سارا اجیت دیول نیٹ ورک, اسرائیلی نیٹ ورک, ان کے بنائے ہوئے بوٹ کاؤنٹس ہیں, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, پری پلان جناب آپ کے سافٹ ویئرز ہیں, وہ ڈیولپ ہوئے ہیں. سوشل میڈیا اکاؤنٹس کس کے ہیں؟ چلے مجھے یہ بتائیں. ایکس اکاؤنٹ کس کا ہے؟ فیس بک کس کی ہے؟ obviously. ٹک ٹاک کس کی ہے؟ ایسا ہی. انسٹاگرام کس کی ہے؟ ساری یہودیوں کی ہے. سب سمجھ آ جانا چاہیے یار لوگوں کو. اگر اتنی پاپولیرٹی ہے یار, 2 سال 2.5 سال ہو گئے ہیں منتیں کر کر کے کیسیاں مار مار کے جناب تھک گئی ہے علیمہ باجی یار. 10,000 بندے 200 سے زیادہ بندہ نہیں آتا, اس میں سے 190 جنا یوٹیوبر ہوتے ہیں 10,000 سے لے کے 1 لاکھ کی دیہڑی لگانے کے لیے.
بندہ تو کوئی آتا نہیں ہے. اچھا ویورشپ آپ کو جناب 1 ملین کے جناب ملیں گے, ادھر بندہ کوئی نکلنے کو تیار نہیں ہے. تو یہ کیا چیز ثابت کرتی ہے کہ ویورشپ ڈرامہ ہے, اجیت دیو نیٹ ورک کا اور اسرائیلی نیٹ ورک کا. وہ آرٹیفیشل ہے, وہ 2 نمبر ہے. اس کے ذریعے سے ان غداروں کو جناب ڈالرز مل رہے ہیں. صحیح. میر جعفر, میر صادق, ابن القمی, ابو داؤد, عوام کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا اب آپ کسی پولیٹیکل پارٹی سے افیلیٹڈ ہیں؟ میں IPP کا مرکزی ترجمان ہوں. ٹھیک ہو گیا. استحکام پاکستان پارٹی. ٹھیک. باقی ہم اس وقت اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اپنی ریاست, اپنے وطن, اپنے پاکستان, اپنی سونی دھرتی کی جنگ لڑ رہے ہیں. ایسا ہی. پاکستان کے اوپر کئی فتنے مسلط ہوئے ہیں. PTM ہے, BLA ہے, ناگدا کوکا کی تحریک ہے, یہ سارے مسلط ہوئے ہیں سب سے پہلے تو فوج کو ناکام کرنے کے لیے. انہیں پتہ ہے کہ پاکستان کی حفاظت کی ضامن ہولی سولی پاک فوج ہے. ایسا ہی ہے. پاکستان کے تمام دشمنوں کو پتہ ہے. انہوں نے کہا سب سے پہلے تو پاک فوج کی جناب اس رسپیکٹ کو اور عزت اور وقار کو پہلے اس کو داؤ پہ لگاؤ. اس کے لیے انہوں نے ناگدا کوکا کی تحریک کو چنا. یہ سائفر نام کا ڈرامہ رچایا گیا. ٹھیک ہے, 2 نمبر. تو لیکن اللہ پاک کی ذات عزت دینے والی ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی صورت میں ان کے اوپر ایک ایسا عذاب بالکل اللہ نے نازل کیا ہے. پاکستان دشمن کو وہی بات کی ذلت اور عزت اللہ کے ہاتھ میں. اللہ نے سب پرو کیا. شکر اللہ تعالیٰ ایسے ہی رکھے, ہمارے ملک کو قائم و دائم رکھے. کیا فیوچر جی. اچھا ایک فیول کی بات میں کرنا چاہوں گی. پیٹرول ہائیک, لوگوں نے شور مچایا ہوا ہے کہ اب مر گئے, ہائے اب کیا ہوگا. تو کیا عوام گئی؟ آج اس وقت کے جب میں آپ سے پوڈ کاسٹ کر رہا ہوں, یورپ کے اندر $200 فی بیرل پیٹرول ہے. $200 انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس وقت ہے $116 سے $120 فی بیرل. صحیح. اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں امریکہ کے اندر لائنیں لگی ہوئی ہیں اور پیٹرولیم کی راشننگ ہو رہی ہے. اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں یورپ کے اندر لوگ 2 گھنٹے کی لائن لگا کر پیٹرول پمپ میں ڈیزل, مٹی کا تیل اور پیٹرول ڈلوانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. جب ان کی باری آتی ہے تو ان کو بتایا جاتا ہے کہ آج کے دن کا کوٹا ختم ہو گیا. اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں انڈیا کے اندر 1 میل سے لے کے 1.5 میل کی لائنیں ہیں پیٹرول پمپوں کے پاس. کیا پاکستان میں ایسی صورتحال ہے؟ نہیں, شکر اللہ کا. ہم نہیں سنیں نا میری کوئی ہے ایسی صورتحال؟ اللہ کا شکر ادا کرو کہ پاکستان کی ریاست اور ارباب بست و کشاد, پاکستان کی سول اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بڑی خوبصورتی سے پاکستان کو اس کرائسس سے نکالا ہوا ہے. اور اس جنگ کے اندر بھی اس وقت دونوں فریقین سعودی عرب, امریکہ اور آپ کا ایران جی پاکستان کو عزت کی نگاہ سے ایسا ہی ہے. پوری دنیا میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جی, بڑی عزت. آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو رائٹرز نے کل رات کو, بلکہ آج صبح انہوں نے جناب ایک آرٹیکل جناب پبلش کیا جس میں انہوں نے ریویل کیا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر پچھلی رات پوری رات آپ کے امریکی نائب صدر اسٹیو جنا کیا نام ہے اس کا, ویکٹاف جنا کیا ہے وہ, اور ایرانی جناب وزیر خارجہ کراچی, دونوں کے ساتھ پوری رات کنسلٹیشن کرتے رہے. اور اینڈ میں پھر کنکلوژن یہ نکالا اس نے, رائٹر نے, اس نے کہا کہ ہماری اطلاع کے مطابق اسلام آباد کارڈ کے نام پہ پاکستان, امریکہ, سعودی عرب اور ایران اور خلیجی ریاستیں پاکستان کی ڈپلومیسی کی وجہ سے تقریباً اینڈ پہ پہنچ گئے ہیں. اور یہ جلد ہی جناب یہ معاہدہ ہونے والا ہے انشاءاللہ. اس معاہدے کی صورت میں سب سے پہلے اسٹریٹ آف ہارمز کھلے گی, اس کے بعد جناب 15-20 دن کے اندر آپ کا یہ فائنل اس کی نٹی گٹی طے کر کے یہ معاہدہ اس کے اوپر سائن ہو جائیں گے انشاءاللہ. آپ بتائیں غیر ملکی کینیڈین بیسڈ رائٹرز وہ آپ کی یہ پریڈکشن کر رہا ہے, تو اس پہ پاکستان کی عزت اور وقار ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل ہے. ایک عام پاکستانی کیا, ایک تو وہ ہے جو یہاں کے روئیں گے, اور ایک کراس دا بارڈر انڈیا میڈیا بڑا رو رہا ہے. ہوئے چیخیں نکل رہی ہیں ان کی کہ کیوں. اچھا آپ نے وہاں کے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے خاص لفظ یوز کیا تھا پاکستان کے لیے, وہ خود ہے ناچ نہ جانے آنگن تیرا, اے بیڈ مین کاز ود اٹس ٹول. ایبسولوٹلی رائٹ. انگور کھٹے ہیں
ਆਟਾ ਗੁੰਦੇ ਹਿਲਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਫਾਰਸੀ ਰਹਿ ਗਈ, ਉਹ ਫਾਰਸੀ ਦਾ ਮੁਹਾਵਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ नहीं सकता, ਤੁਹਾਨੂੰ पंजाबी उर्दू इंग्लिश सब सुना दिया। इन उल्लू के पट्ठों को पता चल गया कि इंडियंस गए बढ़ इस पूरे क्राइसिस में। ये उल्लू के पट्ठे जनाब ये गए हैं जंग से पहले जाके नेतन्याहू को जफियां चुमियां और पपियां देता रहा। ये फादरलैंड और मदरलैंड उन्होंने ईरानियों ने अबनाए हुर्मुज़ पे जनाब सारे इंडियन जहाज बंद कर दिए जी। इन्होंने मिन्नतें की भाई, उनको तड्डी ऐसी थी तैसी, पाकिस्तान का झंडा लगा के निकलने की कोशिश की, उधर भी पकड़ लिया। यार इससे बड़ी जिल्लत क्या है? ऐसा ही ऐसा ही आज पाकिस्तान इज्जत का मकाम पे है, मौजूदा हुकूमत, ऐसा ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की वजह से, हमारी जरतमंद अफवाज पाकिस्तान, बिल्कुल हमारी गैरतमंद अफवाज पाकिस्तान, हमारी हौसलामंद एस्टेब्लिशमेंट और अफवाज पाकिस्तान। तो हमें शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह पाक का। अल्लाह पाक ने, हालांकि मुझ समेत खुदा की कसम मैं ये समझ रहा था कि जैसे ही ईरान इजराइल और अमेरिका जंग शुरू होगी हम 5 दिन के अंदर फारग भूल जाएंगे। हाँ बिल्कुल। लेकिन आज अल्लाह पाक शुक्र अल्लाह में हम इज्जत और वकार के साथ मामला। आज देख रहा पेट्रोल की कीमत बढ़ी, मोटरसाइकिलों के लिए अलहदा रिलीफ दे दिया, फ्री ट्रांसपोर्ट, माल बरदार टैक्सी जाना सुजुकियों से लेके शाहजोरों से लेके बड़े ट्रालों तक सबको अलहदा पैकेज दे दिया। अच्छा जी, फ्री ट्रांसपोर्ट कर दी, बिल्कुल ठीक है, नहीं वो नजर नहीं आएगा। ये ऐसी ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से सारे मामला कंट्रोल हो गए। ये अल्लाह का शुक्र अदा करें। और ये अगर नकदा कोका और एक कैदी नंबर 420 होता ना बाहर, तो फिर अल्लाह ही मालिक। हाँ ऐसा ही है। फिर एक और जो है ना वो एक बाल्टी में नजर आ रही थी। एनीवेज जी, दिल तो चाह रहा है कि बहुत सी आपसे बातें करूं, लेकिन मुख्तसर टाइम है हमारे पास। और सबसे पहला कमेंट ये आएगा, ये कोई पेड मुझे ये पॉडकास्ट लग रहा है, यकीनन इसके पीछे कोई हाथ होगा ना, ऐसे लोग करेंगे बातें। यार देखो, मेरे हवाले से तो इस वक्त मैं वाहिद बंदा हूँ हुकूमत से बाहर, नून लीग से बाहर, पीपल्स पार्टी से बाहर, वाहिद सियासतदान हूँ जो मैं सुबह स्टार्ट होता हूँ चित्र मारना, इनको गिनता मैं कम हूँ, मारता ज्यादा हूँ, क्योंकि मेरे ईमान का हिस्सा है। इस पे कोई 100 बातें करे, मेरा फतवा है, ये सियासी फतवा है कि ये वो पाकिस्तान के गद्दार और 2 नंबर लोग और पार्टी और ग्रोह है कि इनको गाली देना भी तबर्रक है, इनको बुरा भला कहना भी तबर्रक है, इनको एक्सपोज करना भी तबर्रक है। बिल्कुल तजर्बे की बुनियाद पे क्या है, रोजाना का भुगत के फेक न्यूज, झूठा प्रोपेगेंडा झूठ कि पाकिस्तान तबाह हो जाए, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो जाए, पाकिस्तान अपने पांव पे ना खड़ा हो सके, IMF की मिन्नतें करना, वर्ल्ड बैंक की करना, एशियन डेवलपमेंट बैंक की करना कि इनको कर्जे ना दो, इनको इमदाद ना दो, यूरोपीय यूनियन को करना, इंडिया को कहना तुम इसके ऊपर बम मारो। इस अलीमा बाजी इसने बात बोली, इन सब गधों और गधियों ने इंटरव्यू दिए, इन्होंने कहा कि यार मोदी हमें आके बचाए, ट्रंप को अपना अब्बा बनाया, किस को इन्होंने अपना बाप नहीं बनाया। लेकिन जब जलील होते हैं फिर उसके बाद कहते हैं नहीं असी तो बड़े नाल सा जी, असी तो जनाब पाक फौज नाल मिलके बड़ी जंग लड़ी। बस वो उतनी जंग लड़ी थी जो मरीदके की एक बड़ा मशहूर वीडियो हुई थी ना, वो जो मिसाइल पाक फौज ने चलाए थे तो एक एंटिटी वहां से भागी थी। बहुत शुक्रिया, बहुत मजा आया बात करके जी आपसे। बहुत सच्चाई कड़वी होगी, शायद ये पॉडकास्ट हजम करना इतना आसान ना हो, लेकिन अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कायम दायम रखे, हमारे फाजे पाकिस्तान को कायम दायम रखे। सर पे छत है तो हमारी भी इज्जत है। कुछ कहना चाहेंगे? बस इतना ही है जी, सबसे पहले पाकिस्तान हम अमन के ख़्वाह हैं, लेकिन ये अहले दुश्मन याद रखें, ये पाक वतन है जहाँ अपनी, और जान तो सबको प्यारी है। हाँ जी, बहुत शुक्रिया वंस अगेन जी आपके आने का, और उम्मीद है कि आपको ये पॉडकास्ट पसंद आया होगा। फीडबैक दीजिए लेकिन नॉन बायस्ड। बहुत शुक्रिया।